بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دبئی کا بالکل فری ٹرانزٹ ویزے کا کوئی چارجز آپ سے نہیں لیے جائیں گے۔ اگر آپ فلائی دبئی کی ٹکٹ لیتے ہیں تو ٹرانزٹ ویزا بالکل فری ہے، اور آپ کو بتا دوں ٹورسٹ ویزا بھی آپ خود بھی نکلوا سکتے ہیں بغیر ٹریول ایجنسی والوں کے۔ ٹریول ایجنسی والے بھی نکلوا سکتے ہیں فلائی دبئی میں ٹکٹ لے کے۔ تو بہرحال یہ بڑی اچھی اپ ڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ سے شیئر کروں۔ اگر آپ ٹرانزٹ ویزے میں دبئی وایا دبئی جانا چاہتے ہیں، وہاں رکنا چاہتے ہیں، تو وہ بالکل فری ہوگا فلائی دبئی کی اگر ٹکٹ لیں گے۔ اگر آپ ٹورسٹ ویزا وزٹ ویزا لینا چاہتے ہیں تب بھی بتایا جا رہا ہے کہ فلائی دبئی کے آفس میں جائیں تو وہاں جا کے ویزا آپ لوگ لے سکتے ہیں۔ تو بہرحال بڑی اچھی اپ ڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کی مصیبت اور پریشانی سے بچا کے رکھے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔